NCA کی ظہور الاخلاق آرٹ گیلری میں ہوم لینڈز کے عنوان سے منعقدہ نمائش برٹش کاؤنسل کے تعاون سے لگائی گئی. نمائش میں برٹش کاؤنسل کے ڈائریکٹر رچرڈ ویئر، سابق پرنسپل NCA ساجدہ ونڈل، عبداللہ قریشی اور نشمیہ ہارون سمیت آرٹ سے دلچسپی رکھنے والوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. اس موقع پر رچرڈ ویئر کا کہنا تھا کہ ہوم لینڈ بڑی زبردست نمائش ہے جس میں گھر سے دور رہنے والوں کا تذکرہ ہے. The exhibition is drawn from the extensive British Council collection. So the British Council is one of very few organisations in the UK which is collecting internationally for the good of an international audience. So we're thrilled to be able to bring this collection here, obviously on the theme of migration to Pakistan. نمائش میں گھر بار چھوڑ کر دیار غیر جانے والوں کے حالات زندگی کی عکاسی کی گئی ہے. ہوم لینڈز میں اس موضوع پر دنیا کے معروف مصوروں کے فن پارے پیش کیے گئے ہیں جو برٹش کاؤنسل کی جانب سے جمع کیے گئے تھے. ٹچ از دا کور آف ایوری بڈیز ایگزسٹنس اینڈ آئی تھنک آج کل کے ماحول کے اندر جب بہت سارے لوگ جو ہیں دے ہیو شفٹڈ، فار ایگزامپل مائی چلڈرن آر ناٹ ہیئر، سو یو کیپ ریفلیکٹنگ آن دس. بہت اچھی ایفرٹ ہے جو ان لوگوں کے بارے میں بات کر رہی ہے جو اپنے گھروں سے دور ہیں، اپنے اوریجنل کانٹیکٹ سے ہٹ کے مختلف جگہوں پہ اپنے بسیرے بنائے ہوئے. نمائش میں عالمی شہرت یافتہ مصوروں کے خوبصورت فنپاروں کو شائقین نے بے حد سراہا. ان کا کہنا تھا کہ دنیا کے مختلف ممالک میں لگنے والی اس نمائش کا لاہور میں منعقد ہونا بہت خوش آئند بات ہے. کیمرہ مین محمد علی شیخ کے ساتھ رضا زیدی، سٹی 42.